ਮਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਕੀਦਤ ਲਿਖੀ ਏ ਕਿ ਮਿਟ ਰਾਂਝਾ ਸ਼ਹਿਰ ਚਨਾ ਦਾ ਵਾਸੀ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਅਖੀਰ ਏ ਸੋਹਣਾ ਲਹਿਜਾ ਠੇਠ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਹਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਸੀਰ ਏ ਤੇ ਉਹਦੇ ਸ਼ੇਰ ਇੰਜ ਜਿਗਰ ਤੇ ਹਿੱਠ ਕਰਦਨ ਜਿਵੇਂ ਹਦਫ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਤੀਰ ਏ ਮੈਨੂੰ ਫਖਰ ਜ਼ਮਾਨ ਏ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਉਸਤਾਦ ਜੁਮਾਰ ਨਜ਼ੀਰ ਏ ਤੇ ਦੋਸਤੋ ਮਾਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਹਸਤੀਨ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਸ਼ਾਇਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਅਜ਼ੀਮ ਇਨਸਾਨ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਇਸ ਦੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਨਾਂ ਕਮਾਇਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਐਸਾ ਗੁਲਕਾਰ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਲਾਮ ਨਾ ਗਾਇਆ ਹੋਵੇ ਬਾਬਾ ਤਾਲਬ ਹੁਸੈਨ ਦਰਦ ਬਸ਼ੀਰ ਅਹਿਮਦ ਮੁਖਲਿਸ ਸਾਹਿਬ ਅਬਦੁਲ ਸਿਤਾਰ ਜ਼ਖਮੀ ਸਾਹਿਬ ਮਨਸੂਰ ਅਲੀ ਮਲੰਗੀ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਇਜਾਜ਼ ਰਾਏ ਸਾਹਿਬ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਸਿੰਗਰ ਆਰਫ ਲਾਹੌਰ ਔਰ ਬੁਸ਼ਰਾ ਸਾਦਕ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਏ ਢੋਲ ਵਫਾਦਾਰਾ ਬੜਿਆਂ ਗੀਤਾਂ ਦੇ ਮੁਸੰਨਫ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਸੁੱਖ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਬਿਮਾਰ ਯਾਦ ਆਏ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋੜਿਆਂ ਬੰਦੇ ਬਤੌਰ ਅਖਾਣ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਬੰਦਾ ਯਾਦ ਕਰੇ ਇੱਥੋਂ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਜਦਾਂ ਮੁੱਕੀ ਆਈ ਮਾਰ ਨਜ਼ੀਰ ਦੇ ਨਾਂ ਬੰਦੇ ਟੋਰ ਕੇ ਵੇਖਣ ਆਏ ਹਨ ਜਾਂ ਇੰਜ ਆਖੀਏ ਕਿ ਚਲੋ ਬਲ ਨਾ ਕਰੇ ਆ ਪਾਣੀ ਦਾ ਛੜਾ ਸੱਜਣ ਸਿਜਾਣ ਤਲੇ ਆ ਜਾਂ ਜੀ ਕਿਤਾਬੀ ਸ਼ਕਲ ਵਿਚ ਇੱਕ ਦੌਰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਦੌਰ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਮਾਰ ਨਜ਼ੀਰ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਉੱਠ ਕੇ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰ ਸੋ ਮੇਰੀ ਮੁਰਾਦ ਮੇਰੀ ਪਹਿਚਾਣ ਕਿੰਗ ਆਫ ਕੱਤੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸਰਗੋਧੇ ਦਾ ਮਾਣ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਉੱਠ ਕੇ ਯਾਰ ਕਹਿਤ ਬੰਦੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਭਰਪੂਰ ਤਾੜੀਆਂ ਚ ਮੇਰੇ ਉਸਤਾਦ ਮੁਕਰਮ ਜਨਾਬ ਮਾਰ ਨਜ਼ੀਰ ਅਹਿਮਦ ਨਜ਼ੀਰ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਰਹੇ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਦੋਸਤ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਭਾਈ ਹਫੀਜ਼ ਤੌਸੀਫ ਅਵਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਦਾਵਤ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਜੀ ਔਰ ਆਪਣੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਜੇ ਕਿ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਅੱਗੇ ਸ਼ੌਰਾ ਕਰਾਮ ਕਲਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਗਏ ਯੰਗ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਲੋੜ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਹਰ ਰੰਗ ਸੁਣਾਇਆ ਜਾਇਆ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਛਾ ਕਲਾਮ ਸੁਣਾਇਆ ਬਾਬਰ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕਲਾਮ ਸੁਣਾਇਆ ਜ਼ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀਗਰ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਜੈਨ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕੋਈ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਨਹੀਂ ਜੋੜੀ ਬਾਹਰ ਕਿਹਾ ਜੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤ੍ਰਿਉਂ ਰਾਤਾਂ ਦਾ ਜਗਰਾਤਾ ਜੀ ਤੇ ਇਹ ਆਖਰ ਦਾ ਟਾਈਮ ਫਿਰ ਤੇ ਕੋਈ ਸਿਹਤ ਦਾ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਾਲਾ ਤੰਗ ਰਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮਰ ਗਿਆ ਜੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕਬੂਲ ਫਰਮਿਆ ਜੀ ਇਹ ਟੁੱਟੇ ਫੁੱਟੇ ਲਿਫਾਜ਼ ਨਾ ਜੀ ਅਰਜ਼ੇ ਕਿ ਹਾਂ ਜੀ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਪਿਆਰੇ ਦੋਸਤ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਛੋਟੇ ਭਾਈ ਮਲਕ ਤਾਰਿਕ ਮਹਿਮੂਦ ਅੰਗਰਾ ਬਾਬਰ ਨਿਵਾਲ ਤਿਵਾਣਾ ਉਹ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਆਏ ਜੀ ਆਏ ਅਤੇ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤਮਾਮ ਸਾਮਈਨੇ ਕਰਾਮ ਨੂੰ ਵੀ ਮੇਰਾ ਮੁਤਬਾਨਾ ਸਲਾਮ ਅਤੇ ਬਿਲਖਸੂਸ ਅਵਾਨ ਬਰਾਦਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖਸੂਸੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜੀ ਅਤੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਉਸੀ ਜੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸਮਝ ਸੋ ਅਤੇ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਚੱਲਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ੌਕ ਸ਼ੌਕ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਅਤੇ ਅਰਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਯਾ ਖੁਦਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਬਦਕਾਰ ਦੀ ਫਰਿਆਦ ਕਰ ਨਿਸਤੋ ਨਾਬੂਦ ਕੁਫਰੋ ਸ਼ਿਰਕ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਕਰ ਯਾ ਖੁਦਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਬਦਕਾਰ ਦੀ ਫਰਿਆਦ ਕਰ ਨਿਸਤੋ ਨਾਬੂਦ ਕੁਫਰੋ ਸ਼ਿਰਕ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਕਰ ਦੌਲਤ ਤੇ ਈਮਾਨ ਮੁਸਲਿਮ ਕੌਮ ਨੂੰ ਜਬ ਕਰ ਅਤਾ ਜ਼ੁਲਮ ਦੇ ਉੱਚੇ ਚਬਾਰੇ ਲਾਜ਼ੇ ਵਿੱਚ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਐਸੀ ਅਜ਼ੀਮ ਹਸਤੀ
اس تو بعد نہ کسی کا سچا پیار ہے تے نہ اس تو کوئی مقدس شے دنیا چ میں نظر آندی ہے، او اے ماں۔ عرض ہے کہ جگ وچ جے کر چانا ہووے اچا تیرا ناں، ماں کے پیراں دے وچ لب لے بیٹھن دے لئی تھاں۔ جگ وچ جے کر چانا ہووے اچا تیرا ناں، ماں دے پیراں دے وچ لب لے بیٹھن دے لئی تھاں۔ رب نو راضی رکھنا چاہنا ہے ماں نو راضی رکھ، رب نو راضی رکھنا چاہنا ہے ماں نو راضی رکھ۔ تیرے لئی اے رب دی رحمت بندیا تیری ماں۔ اپنے جاگن دا تھوڑا جا ثبوت دیو نا، ایک زوردار تالی مارو۔ اللہ دا خدا تیسری رات دا جگرافتہ ہے تے باقی تھوڑے خلوص نو مد نظر رکھتے ہو جناب۔ پہلا بند جناب ذرا تو قابل توجہ چی کہ را پیاں تے وا پیاں دس بیندن سنگیاں دے ذہن ضمیر توجہ دی لوڑ جناب جی، توجہ دی لوڑ۔ را پیاں تے وا پیاں دس بیندن سنگیاں دے ذہن ضمیر کیڑا نیچ کمینا بد نسلا کیڑا راکھ تے صاحب توقی، کیڑا نیچ کمینا بد نسلا کیڑا راکھ تے صاحب توقی۔ را پیاں تے وا پیاں دے سویندن سنگیاں دے ذہن ضمیر کیڑا نیچ کمینا بد نسلا کیڑا راکھ تے صاحب توقیر۔ منزل مقصود تے پڑ ویندن بندے ثابت قدم نظیر کتیاں دی بھوک تو کون آتا ہے، کتیاں دی بھوک تو کون آتا ہے چھڈ ویندن پنن پکی۔ منزل مقصود تے پڑ ویندے بندے ثابت قدم نظیر کتیاں دی بھوک تو کون آتا ہے چھڈ ویندے پنن فقیر۔ تیرا ڈھیر نظیر عقیدت مندا تم کاش جان تا لیا تا رکھیاں ذہن تے بلک دیاں او میری نیت نو چھان تا لیا چھک کر کے بوئے تے آئے ہوئے دا رکھ اتنا مان تا لیا چلو بھل نہ کریا پانی دا توڑے سجن سجان تلے تجھے دے بختاں تے دل گیا ہے۔ جناب رستم زاہد صاحب دی فرمائش تجھے دے بختاں تے دل گیا ہے او ایڈا صاحب جاگیر کون ہے جے کوئی ساڈا چا ذکر چھیڑے تو الٹا دا نظیر کون ہے۔ جنوں میں پیا ترن سکھایا دوواں ہتھاں دیاں انگلیاں نپ کے، جنوں میں پیا ترن سکھایا دوواں ہتھاں دیاں انگلیاں نپ کے ہویا ترن دے لائق تا کول اپنے، ہویا ترن دے لائق تا کول اپنے موڈے نال بہایا تھپ کے اج اوہ سدھا نال نظیر تے لیندا ہے، شرم حیا دی ٹپ کے اج اوہ سدھا نال نظیر دے لیندا ہے، اج شرم حیا دی ٹپ کے بدلا ہن پچھتائیں نا ہاتھ اپنے جدا خود دے بیٹھا کا۔ جی ٹھیک ہے جناب، تعمیل اسی تے میں دو بانگ پیش کرنے پاؤ سن کے جناب۔ جی وہ بھی اج یاد رکھیا قد کاٹ تے رک دی گل ہوندی جی، میں تعمیل کرے سنگا تعمیل کرے سن جی تے سر قابل غور جی میں پنجابی پوئٹ نہیں سنا رہا جی، عرض ہے کہ شالا بخت دے ڈھلدے سورج دی
ویکھے کوئی نہ بشر پیچھے دوپہر تک روج ہوندا ہے کہ شیر جدو جو ہٹتا ہے نا نکھیڑے ادو ہی ہوندے ہیں شالا بخت دے ڈھل دے سورج دی ویکھے کوئی نہ بشر پیچھے غرزاں دے بیلی بدلن لگیا لیندے منت نظیر نہ دے تے کسے سجن تے بالا مان نہ رکھیے کسے سجن تے بالا مان نہ رکھیے ہو سکدا ہے ہو سکدا ہے اکھ چا پھیرے کسے سجن تے بالا مان نہ رکھیے ہو سکدا ہے اکھ چا پھیرے بندہ جتنا ڈھیر بولن دی جوٹ ہے بندہ جتنا ڈھیر بولن دی جوٹ ہے سٹ اتنی لگدی ڈھیر بڑی مہربانی دا بندہ جتنا ڈھیر بولن دی جوٹ ہے سٹ اتنی لگدی ڈھیر ہے شالا بخت تے ڈھل دے سورج دی ویکھے کوئی نہ بشر پیچھے رے غرزاں دے بیلی بدلن لگیاں لیندے منٹ نظیر نہ دے رے کسے تے کسے سجن تے بالا مان نہ رکھیے ہو سکدا ہے اکھ چا پھیرے بندہ جتنا ڈھیر بلند جو ہے سٹ اتنی لگدی ڈھیر ہے تے ہاں ہن تھوڑا بند جناب تے بندہ جتنا ڈھیر بولن دی جوٹ ہے فکرا ذہن وچ رکھنا بندہ جتنا ڈھیر بولن دی جوٹ ہے سٹ اتنی لگدی ڈھیر ہے تے اور دیکھ کے ہن ڈھیر اونچائی تو ڈر لگدا ہے بندہ جتنا ڈھیر بولن دی جوٹ ہے سٹ اتنی لگدی ڈھیر ہے جناب کیوں اور دیکھ کے ہن ڈھیر اونچائی تو ڈر لگدا ہے اسے کان لیویرے ٹھیکا ہن ڈھیر اونچائی تو ڈر لگدا ہے اسے کان نیویرے ٹھیکا کیڑی لوڑ ہے سیر صدامن دی اسی یار کسیرے ٹھیکے ہن ڈھیر اونچائی تو ڈر لگدا ہے اسی یار نیویرے ٹھیکا کیڑی لوڑ ہے سیر صدامن دی اسی یار کسیرے ٹھیکا اسی یار کسیرے ٹھیک ہاں تے اساں لوگ نظیر خوش آمدی نہیں فکرا قابل غور خودداری اپنی اس تے نفس اساں لوگ نظیر خوش آمدی نہیں بھاویں دکھ دے گھیرے تھی مہربانی جناب بڑی مہربانی جناب بڑی مہربانی جناب عرض ہے کہ ہن پھر اونچائی تو ڈر لگتا ہے اسے کان نیویرے ٹھیکا کیڑی لوڑ ہے سیر صدامن دی اسی یار کسیرے ٹھیکا اساں لوگ نظیر خوش آمدی نہیں اساں لوگ نظیر خوش آمدی نہیں بھاویں بھکھ دے گھیرے ٹھیکا ساڈی توبہ ہے اج دیا سانگیاں تو دو قدم پچھیرے کی بڑی مہربانی جی جی بہت شکریہ صاحب دلا شوق دیاں چڑھائیاں نہیں اساں لوگ نظیر خوش آمدی نہیں بھاویں بھکھ دے گھیرے ٹھیکا ساڈی توبہ اج دیا سانگیاں تو دو قدم پچھیرے ٹھیکا جی کہڑا جی دلا شوق جی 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 تے ایک نہیں جتھے تخت زارے دی گل آوے نال جنگ دا ذکر ہونا ضروری ہے تے جتھے جنگ دا ذکر ہوے نال رنگ پور دا ذکر بھی لازم ہے چار بند جناب جناب گونج آئے گی تاڑیاں نہیں بھائی اچھا کھولو دلا شوق دیاں چڑوائیاں دلا شوق دیاں چڑوائیاں نی ہن چا ون بھارا دلا شوق دیاں چڑوائیاں نی ہن چا ون بھارا رو نہیں اے تا پیار دی ریت کرنا پوندا ہے برداشت کھسارا رو نہیں ہوے جنگ دی طلب تے چھڈنا پوندا ہے ہوے جنگ دی طلب تے چھڈنا پوندا ہے دا تخت ہزارا رو نہیں ہوے جنگ دی طلب تے چھڈنا پوندا ہے دا تخت ہزارا رو نہیں ہویا امر نظیر تا مل پوسن کھڑے سجن دوبارہ رو نہیں بڑی
ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅਰਜ਼ੇ ਕੇ ਰੰਗਪੁਰ ਦੇ ਕਾਬਲ ਗੌਰ ਸਾਈ ਰੰਗਪੁਰ ਦੇ ਰੰਗ ਠੁਕਰਾ ਦੇਵੇ ਜਿਹੜਾ ਲੱਗਦਾ ਪਿਆਰ ਦੇ ਰੰਗ ਤੋਂ ਲੱਖਾਂ ਤਖਤ ਹਜ਼ਾਰੇ ਵਾਰ ਛੁੱਟੇ ਮਨ ਉਸ ਮੁਖਲਸ ਸੱਜਣ ਦੇ ਜੰਗ